बारिश में नहाते गोल गोल घूम रही थी, जबकि कमरे की खिड़की पर खड़े जहांगीर आलम की निगाहें उसके कमसिन वजूद पर थीं। वो जहांगीर से 12 साल छोटी थी। उसके मरहूम चचा चच्ची की बेटी। उसे बचपन से दादी ने पाला था और मरने से पहले दादी ने जहांगीर को कसम देकर उसका निकाह वर्दा से करवा दिया था, मगर उसने वर्दा को कबूल नहीं किया था। वर्दा भी उससे डरती थी। जब अचानक उसकी नजर जहांगीर पर पड़ी, वो अगले ही लम्हे अंदर भागी, पर जो ही अपने कमरे में जाने लगी, जहांगीर ने उसे बाजू से पकड़कर अपनी जानिब खींचा। 12 साला वर्दा दरवाजे पर नजरें जमाए अपने माँ बाप का इंतजार कर रही थी, जो उससे सुबह वादा करके गए थे कि दोपहर तक लाजमी लौट कर आ जाएंगे। मगर अब दोपहर से शाम हो गई थी और शाम से रात होने वाली थी। रात की स्याही चारों जानिब फैलती जा रही थी, साथ में सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो रहा था। मगर ऐसे में वर्दा अपनी गुड़िया को संभालते हुए हवेली के दरवाजे पर आकर बैठ गई। उसकी नजरें लॉन के पार में मेन गेट पर टिकी हुई थी, मगर जाने क्या वजह थी, उसके मम्मा बाबा अभी तक लौट कर नहीं आए थे। उसने सुबह कितनी जिद की थी कि उसे भी उन लोगों के साथ शादी में जाना है, मगर उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, इसीलिए वो दोनों इसे दादी के हवाले करके शादी में शिरकत करने चले गए थे। वर्दा जब सोकर उठी तो वो दोनों जा चुके थे। काफी देर तक वो अपनी दादी से छोटी छोटी बातें करती रही। फिर नाश्ता भी उसने अपनी दादी के हाथों से ही किया था। उसके कुछ देर बाद वो खेलने में मसरूफ हो गई, मगर गाहे बगाहे दादी से ये सब जरूर पूछ लेती कि उसके मामा बाबा कब आएंगे, और दादी उसे हमेशा ही ये तसल्ली देती कि वो जल्द आ जाएंगे। मगर उसका ये इंतजार बढ़ता जा रहा था। वो लाउंज के बाहर दरवाजे में बैठी हुई थी, जबकि लाउंज में सोफों पर उसके ताया ताई और दादी परेशान बैठे थे। वो लोग मुसलसल उसके बाबा से राब्ता करने की कोशिश कर रहे थे, मगर दूसरी जानिब से उनका फोन बंद जा रहा था। वर्दा पीछे पलटकर उन लोगों को देखती तो उन लोगों के चेहरे पर परेशानी वाज़ेह झलक रही थी। वर्दा अपने घुटनों पर सर रखकर बैठ गई। अम्मा जान, वो दोनों ही फोन नहीं उठा रहे। अब तो बहुत देर हो गई है, उन्हें अब तक लौट कर आ जाना चाहिए था। जबकि जिन लोगों की शादी में वो दोनों शिरकत करने गए थे, उन लोगों का कहना है कि वो दोनों शाम होते ही वहां से निकल गए थे। मेरा ख्याल है मैं अपने आदमियों के साथ खुद जाकर देखता हूँ। आलम साहब ये कहते हुए अपनी जगह से उठ खड़े हुए। आलम, ये सब देखकर मेरा दिल बुरी तरह घबरा रहा है। वो दोनों ठीक हों। आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि उसने फोन नहीं उठाया हो। दादी जान ने अपने सीने पर हाथ रखते हुए कहा था। अम्मा जान, आप फिक्र मत करें, सब बेहतर होगा, मैं खुद जाकर देखता हूँ। आलम साहब ने अपनी माँ को तसल्ली दी थी, मगर हकीकत तो ये थी कि वो खुद भी मन ही मन में बहुत परेशान थे। अभी वो घर से निकल ही रहे थे कि अचानक उनकी जेब में रखा हुआ मोबाइल बजने लगा। उन्होंने फौरन मोबाइल निकाल कर देखा तो उनके मोबाइल पर उन्हीं के आदमी का फोन आ रहा था। आलम साहब ने फोन कान से लगाया तो दूसरी जानिब से उनसे जो बात कही गई वो सुनकर उनके पैरों तले से जमीन निकल गई थी। उन्होंने मुतवहिश नजरों से अपनी माँ की तरफ देखा, जो अपनी आंखों में उम्मीद लिए उनकी तरफ देख रही थी, और फिर चौखट में अपनी गुड़िया को सीने से लगाए बैठी 12 साला वर्दा की जानिब देखा, जो नींद से अब ऊँघने लगी थी। आलिम साहब ने 5 मिनट में पहुंचने का कहकर फोन बंद कर दिया और खुद किसी को कुछ भी बताए बगैर तेजी से घर से निकल गए। वर्दा वहीं बैठे बैठे सो चुकी थी। जाने उसे सोए कितनी देर गुजर गई थी, उसे वक्त का कुछ अंदाजा नहीं था। कुछ देर बाद शोर से उसकी आंख खुली। वो सबको मंदी मंदी आंखों से देख रही थी। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। जाने क्यों दादी अपने सीने पर हाथ मारकर जोर जोर से रो रही थी। ताई अम्मी उन्हें चुप करवाने की कोशिश कर रही थी, और जाने ताया जान कहाँ रह गए थे। उसके सोने से पहले तक तो सब यहीं मौजूद थे। वो अपनी गुड़िया को संभाल कर उठ खड़ी हुई और दादी जान के पास आकर रुक गई।
उसने चारों जानिब नजरें घुमाई, मगर अब भी उसके मामा बाबा कहीं नहीं थे। दादी जान, आप क्यों रो रही हैं? और मेरे मामा बाबा अभी तक क्यों नहीं आए? वरदा ने अपने हाथों से अपनी दादी जान के आंसू साफ करते हुए कहा था। दादी जान ने सर उठाकर अपनी जान से प्यारी पोती के जानिब देखा और फिर उसे खुद से लगा लिया। वो उसे क्या बताती कि उसके माँ बाप ये दुनिया छोड़कर हमेशा के लिए जा चुके हैं। वो उसे कैसे बताती कि वो यतीम हो गई है। बस दादी जान उसे काफी देर तक खुद से लिपटाए रोती रही थी, जबकि वरदा परेशान सी हो गई थी। कुछ ही देर में उनका घर मेहमानों से भरने लगा। हर कोई आकर दादी जान को तसल्ली देता और फिर वरदा के सर पर हाथ फेर रहा था। वरदा कुछ समझ नहीं पा रही थी। फजर के वक्त उसकी ताया जान घर आए तो एक शोर सा उठा था। हर कोई रो रहा था, बैन कर रहा था, और जिसकी दुनिया अंधेर हो गई थी उसे अभी तक खबर ही नहीं थी। और फिर जब सफेद कफन में लिपटी 2 मैयतें हवेली के सहन में रखी गईं और वरदा को उनके सामने लाकर खड़ा किया गया, तो उस लम्हे वरदा ने जाना कि उसे माँ बाप उसे छोड़कर जा चुके हैं। वो दोनों मर चुके हैं और कभी वापस लौट कर नहीं आ सकते। वरदा बस खाली खाली नजरों से उन दोनों की मैयतों को देख रही थी। सबने उसे बहुत रुलाने की कोशिश की, मगर उस पर सख्ता तारी हो गया। वो अपनी गुड़िया को संभाल कर मैयतों के सिरहाने बैठ गई थी और टुकर टुकर देख रही थी। जब उसके माँ बाप को 4 कंधों पर उठाया गया, वो तब भी ना रोई थी। उसके माँ बाप चले गए और वो बिल्कुल खामोश हो गई। दादी जान अपना दुख भूलकर वरदा को संभाल रही थी। उनके बेटे की ये निशानी उन्हें बहुत अजीज थी। वो सारा वक्त वरदा को अपने साथ रखती थी। उस दिन के बाद वरदा रोई नहीं थी। वो तो हंसना भी भूल गई थी। वो बहुत खामोश सी हो गई थी। हंसने खेलने वाली बच्ची को चुप सी लग गई। दादी जान उसे देख देख कर हौलती रहती थी। वो उसे बात करने की कोशिश करती, उसे हंसाने की कोशिश करती, मगर वरदा जैसे कुछ भी सुनने और समझने की हिस्स खत्म हो गई थी। दादी जान की तबीयत कुछ दिनों से बहुत खराब रहने लगी थी। वो चाहकर भी अपने बेटे की मौत का यकीन नहीं कर पा रही थी। उन्हें यकीन ही नहीं आ रहा था कि उनका लाडला बेटा उन्हें छोड़कर इस दुनिया से जा सकता है। उनकी तबीयत वक्त के साथ साथ मजीद खराब होती जा रही थी। हर कोई उनका ख्याल रखने की कोशिश कर रहा था, मगर उनका जख्म गहरा था। वो चाहकर भी उस दर्द से नहीं निकल पा रही थी। वो अक्सर यही कहती थी कि उनके जाने की उम्र थी, मगर उनका बेटा इस दुनिया से चला गया। आलिम साहब उनका ख्याल रखने की बहुत कोशिश करते, मगर वो ये भी जानते थे कि ये दुख कितना बड़ा है। वो चाहकर भी उस दुख को कम करने की कोशिश नहीं कर सकते थे। दादी जान बिल्कुल बीमार होकर बिस्तर से लग गई। उन्हें ऐसे वक्त में हर वक्त वरदा की फिक्र सताती रहती। वरदा सारा सारा दिन अपनी दादी का हाथ थामे उनके सिरहाने बैठी रहती और खामोशी से उन्हें देखती रहती, मगर मुंह से कुछ नहीं कहती थी। एक दिन अचानक ही वरदा की आंख खुली तो उसने अपनी दादी जान की तरफ देखा। वो अपने दिल पर हाथ रखकर करा रही थी। वरदा फौरन अपनी ताया जान के कमरे की तरफ भागी और उनके कमरे का दरवाजा जोर जोर से बजाया। अगले ही लम्हे ताया जान कमरे से बाहर निकले और दादी जान के कमरे की तरफ भागे थे। दादी जान अब भी अपने सीने पर हाथ रखे करा रही थी। आलम साहब फौरन ही उन्हें लेकर अस्पताल चले गए। ऐसी ही एक रात और वरदा की जिंदगी में आ गई थी। वो सारी रात चौखट में बैठी दादी के लौट कर आने का इंतजार करती रही। वो उस रात एक लम्हे के लिए भी नहीं सोई थी, क्योंकि सोकर उठने के बाद वो वही मंजर नहीं देखना चाहती थी। इसीलिए बस लॉन के पार नजर आते दरवाजे पर नजरें जमाए बैठी रही। ताई जान ने उसे बहुत बार वहां से उठाने की कोशिश की, मगर वरदा वहां से उठने पर राजी नहीं हुई थी। यहाँ तक कि सुबह की हल्की सफेदी नमूदार हो चुकी थी। फिर उसने अपने ताया को अकेले आते हुए देखा। वो भागकर उनकी जानिब गई, मगर उसमें सवाल करने की हिम्मत नहीं थी। ताया जान ने अपनी लाडली भतीजी के सर पर हाथ फेरा। तुम्हारी दादी बिल्कुल ठीक है, वो कल तक घर वापस आ जाएंगी।
ताया जान की बात सुनकर उसकी जान में जान आई थी। दादी जान को दिल का दौरा पड़ा था, मगर बर वक्त तिब्बी इमदाद मिलने की वजह से वो बच गई थी। मगर डॉक्टरों ने कोई उम्मीद अफजा बात नहीं की थी। मगर वर्दा के लिए तो ये भी बहुत था कि दादी जान ठीक होकर घर वापस आ रही हैं। आखिरकार अगले दिन दादी जान ठीक होकर घर वापस आ गई तो वर्दा ने सुकून का सांस लिया। वो अपने माँ बाप को तो खो चुकी थी और अब ये रिश्ता हरगिज नहीं खोना चाहती थी। 2 दिन तक उसकी हलक से एक दाना नहीं उतरा था। दादी जान समझ गई थी कि उनकी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। उनके बेटे का गम उनकी जान लेकर ही जाएगा। मगर वो वर्दा को इस दुनिया में तन्हा छोड़कर नहीं जा सकती थी। उन्हें दिन रात वर्दा की फिक्र खाए जा रही थी। वर्दा अभी महज 12 साल की थी। वो उसके बारे में कोई भी फैसला कैसे ले सकती थी। इसीलिए दिन रात ये सोचें उन्हें डसने लगती। वो जब जब वर्दा के चेहरे की तरफ देखती थी उनका कलेजा मुंह को आने लगता। बहुत कम उम्र में ही उसे माँ बाप छोड़कर चले गए। वर्दा हमा वक्त यही सोचती रहती थी कि काश उस रात उसके माँ बाप की गाड़ी खाई में ना गिरती तो आज उसके माँ बाप उसके साथ होते। ये सोचें उसे चैन नहीं लेने देती थी। वो बिल्कुल खामोश हो गई थी, बस दादी के साथ साथ रहती थी। उसे अब नई परेशानी ये लाहक हो गई कि कहीं अब अगर उसकी दादी को कुछ ना हो जाए और वो उसे छोड़कर ना चले जाए। इसलिए रातों को अक्सर नींद से उठ जाया करती थी। दादी जान भी उसकी तकलीफ से बखूबी वाकिफ थी, इसीलिए वो वर्दा को मजीद प्यार देने लगी। उनकी पूरी कोशिश थी कि वर्दा जिंदगी की जानिब लौट आए, मगर वर्दा जैसे डर सी गई थी। यहाँ तक कि उसने सोना भी कम कर दिया था। जाने उसके दिल में क्या खौफ बैठ गया था कि वो सोने से डरने लगी थी। जहांगीर आलम आज ही शहर से वापस लौटा था। दादी जान ने उसे फोन करके खास तौर पर बुलाया था और वो भी उनके बुलाने पर सब कुछ छोड़ छाड़ कर फौरन ही दौड़ा दौड़ा आया। दादी जान, आपने इस तरह से अचानक मुझे बुलाया, सब खैर तो है ना? जहांगीर ने दादी की गोद में सर रखते हुए कहा। दादी ने प्यार से उसके बालों में हाथ फेरा। मैंने तुम्हें यहाँ एक अहम बात करने के लिए बुलाया है। मैं इस बारे में पहले ही तुम्हारे माँ बाप से बात कर चुकी हूँ और उन्हें कोई एतराज नहीं है। अब बस मुझे तुम्हारी रजामंदी चाहिए, दादी जान ने कमजोर सी आवाज में कहा था। जहांगीर ने सर उठाकर अपनी दादी जान की जानिब देखा जो उसे बहुत अजीज थी। जहांगीर अपनी जगह से उठकर बैठ गया। बोले दादी जान, जहांगीर ने उनका हाथ अपने हाथों में लेते हुए कहा था। दादी जान ने जांचती हुई नजर जहांगीर के चेहरे पर डाली। जहांगीर, मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। जाने कब मेरा बुलावा आ जाए और मैं अपने बेटे के पास चले जाऊं, दादी जान ने नम आवाज में कहा था। जहांगीर ने तड़प कर दादी जान की तरफ देखा। ये कैसी बातें कर रही हैं? अभी तो आपने बहुत सारी खुशियां देखनी हैं, जहांगीर ने उन्हें खुद से लगाते हुए कहा। एक बार फिर से उनकी आंखें भीग गई थीं। जहांगीर, मैं चाहती हूँ कि मेरे मरने से पहले तुम मेरी एक ख्वाहिश पूरी कर दो ताकि मैं सुकून से मर सकूं, वरना मुझे ये फिक्र सुकून से मरने भी नहीं देगी, दादी जान ने जहांगीर से कहा। तो जहांगीर ने उलझकर नासमझी से उन्हें देखा। मैं चाहती हूँ कि तुम वर्दा से निकाह कर लो ताकि मैं सुकून से मर सकूं, दादी जान ने जहांगीर के चेहरे को गौर से देखते हुए कहा था। यकदम ही जहांगीर की गिरफ्त दादी जान के हाथों पर ढीली पड़ी। वो हैरानी से मुंह खोले दादी की तरफ देख रहा था। वर्दा 12 साल की थी तो जहांगीर इस वक्त 24 साल का था। वो उससे पूरे 12 साल बड़ा था। उसने तो हमेशा वर्दा को बच्ची ही समझा था और उसकी दादी जान उसे निकाह करने को कह रही थी। काफी देर तक वो हैरानी से दादी की तरफ देखता रहा। उसे लगा जैसे उसे सुनने में कोई गलती हो गई है। दादी जान, आप जानती भी हैं कि आप क्या कह रही हैं? वर्दा मेरे सामने एक बच्ची है। वो मुझसे 12 साल छोटी है और अभी तो वो महज 12 साल की है। आप कैसे उसकी शादी के बारे में सोच भी सकती हैं? जहांगीर की हैरत में डूबी हुई आवाज उभरी थी।
دادی جان نے ایک سرد آہ بھر کر جہانگیر کی طرف دیکھا۔ میں سب جانتی ہوں جہانگیر، اور میں ابھی شادی کا نہیں کہہ رہی، محض نکاح کرنے کو کہہ رہی ہوں۔ میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے اور میں اس بوجھ کے ساتھ نہیں مرنا چاہتی، دادی جان نے بے بسی سے کہا تھا۔ جہانگیر کا دماغ چکرا سا گیا۔ جہانگیر، اگر تم اس نکاح کے لیے راضی ہو تو مجھے بتا دینا، میں سمجھوں گی تم نے میری بات کا مان رکھ لیا ہے، ورنہ خاموشی سے واپس چلے جانا، دادی جان نے بیڈ پر لیٹتے ہوئے آنکھیں موندتے ہوئے کہا تھا۔ جہانگیر بے بسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ دادی جان کے کمرے سے نکل کر سیدھا صفیہ بیگم کے کمرے کی جانب گیا۔ راستے میں اسے وردہ بیٹھی دکھائی دی تھی۔ اس کے سامنے ٹی وی کھلا ہوا تھا اور اس میں کارٹون چل رہے تھے، مگر وردہ کا دھیان وہاں نہیں تھا۔ آہٹ پر وردہ نے گردن گھما کر دیکھا۔ جہانگیر غصے میں دادی جان کے کمرے سے نکل رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے تو دونوں کی نظریں چار ہوئی تھیں اور جہانگیر نے غصے سے وردہ کی طرف دیکھا تھا۔ وردہ کی آنکھوں میں حیرانی ابھری تھی۔ ہمیشہ جہانگیر نے اسے نرم لہجے میں بات کی تھی۔ وردہ کا دل ڈر کی ماری زور سے دھڑکا۔ جہانگیر وہاں سے جا چکا تھا مگر وردہ سن سی بیٹھی رہ گئی۔ اگلے ہی پل وہ ریموٹ پھینک کر اپنی جگہ سے اٹھی اور تیزی سے کمرے میں گئی اور دادی کے سینے سے لگ گئی۔ جہانگیر نے اسے جس طرح سے غصے سے گھورا تھا، اس نے وردہ کو بری طرح سے سہما دیا تھا۔ دادی جان نے گھبرا کر وردہ کو دیکھا۔ کیا ہوا وردہ؟ کسی نے تمہیں کچھ کہا ہے؟ مگر وردہ بدستور کانپ رہی تھی۔ کافی دیر بعد وہ ٹھیک ہوئی مگر اس نے دادی جان سے کچھ نہیں کہا۔ وہ کیا کہتی کہ جہانگیر اسے گھور کر گیا تھا، جبکہ سب یہی جانتے تھے کہ وہ کس قدر نرم طبیعت کا مالک ہے۔ وہ جہانگیر کے محض گھورنے سے ڈر گئی تھی، اسی لیے خاموش رہی۔ دادی جان کے پاس لیٹے جانب جب اس کی آنکھ لگ گئی تھی تو اسے علم ہی نہ ہو سکا۔ وہ جب سو کر اٹھی تو شام ہو رہی تھی مگر وردہ کو بخار چڑھ گیا تھا۔ جہانگیر غصے میں صفیہ بیگم کے کمرے میں گیا۔ آپ لوگ میری مرضی کے بغیر اتنا بڑا فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ جانتے بھی ہیں کہ وہ میرے سامنے ایک چھوٹی سی بچی ہے، وہ مجھ سے 12 سال چھوٹی ہے، جہانگیر نے صدمے سے چور لہجے میں کہا تھا۔ جہانگیر، ہم سب جانتے ہیں مگر یہ فیصلہ اماں جان کا ہے۔ ان کے فیصلے کے سامنے آج تک کوئی نہیں بولا۔ اگر انہوں نے آج یہ فیصلہ کیا ہے تو کچھ سوچ سمجھ کر ہی کیا ہوگا۔ تمہیں ان کے فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ صفیہ بیگم نے بھی جہانگیر پر صاف واضح کر دیا کہ اس فیصلے میں ان کی مرضی بھی شامل ہے۔ میں پڑھنے کے لیے باہر جانا چاہتا ہوں، میں یہ شادی نہیں کر سکتا، جہانگیر نے ایک اور وجہ پیش کی تھی۔ صفیہ بیگم نے ٹھنڈی سانس بھر کر اپنے بیٹے کی طرف دیکھا۔ جہانگیر، تمہیں باہر جانے سے اور آگے پڑھنے سے کس نے روکا ہے؟ ابھی تو محض تم دونوں کا نکاح ہو رہا ہے، رخصتی بعد میں کریں گے۔ صفیہ بیگم نے جہانگیر کے جواز کو رد کر دیا تھا۔ تمہارے بابا نے فیصلہ کیا ہے کہ اس جمعے کو تم دونوں کا نکاح ہے۔ صفیہ بیگم نے جہانگیر کے سر پر ایک اور بم پھوڑا۔ جہانگیر نے حیرت اور بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ آپ لوگ میری مرضی کے بغیر یہ سب کیسے کر سکتے ہیں؟ اس نے افسوس سے سر ہلا دیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ کوئی بھی اس کی کوئی بات نہیں سنے گا، اس کے ہر جواز کو رد کر دیا جائے گا۔ اسے زندگی میں پہلی بار اپنے فرما بردار ہونے پر افسوس ہوا۔ جہانگیر اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کا دماغ معاف ہو گیا تھا۔ اس کے بعد بھی اس نے یہ نکاح روکنے کی بہت کوشش کی۔ وہ کسی طور پر یہ نکاح کرنے پر راضی نہیں تھا۔ جہانگیر عالم صاحب کے سامنے صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ جہانگیر، کیا تم اس نکاح پر راضی نہیں ہو؟ عالم صاحب کڑے تیوروں کے ساتھ جہانگیر سے پوچھ رہے تھے۔ بابا، وہ ایک بچی ہے، مجھ سے 12 سال چھوٹی ہے، میں کیسے ایک بچی سے نکاح کر سکتا ہوں؟ جہانگیر نے ایک بار پھر احتجاج کیا۔ ہم لوگ محض ابھی تمہارا نکاح کر رہے ہیں، رخصتی چند سالوں بعد ہوگی، اس لیے اس بات میں اتنا واویلا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، عالم صاحب نے اگلے ہی پل سخت لہجے میں کہا تھا۔
کل جمعہ ہے اور تمہارا نکاح ہے، اس لیے بہتر ہے کہ خاموشی سے اس نکاح کے لیے راضی ہو جاؤ۔ جہانگیر صبر کا گھونٹ بھر کر رہ گیا۔ اس کے لاکھ انکار کے باوجود اس کا نکاح وردہ سے کر دیا گیا، جبکہ وردہ حیرانی سے یہ سب ہوتا دیکھ رہی تھی۔ آج صبح دادی جان نے اسے بتایا تھا کہ اس کا نکاح جہانگیر کے ساتھ ہے۔ وہ سمجھ کر بھی کچھ نہ سمجھ سکی تھی، اس لیے بس ٹکر ٹکر دادی جان کی شکل دیکھتی رہی۔ دوپہر میں تائی جان نے اسے ایک خوبصورت سا جوڑا پہنا کر تیار کر دیا۔ رشتے دار بھی آنا شروع ہو گئے تھے۔ کچھ دیر بعد نکاح خواہ وردہ کی رضامندی لینے آیا تھا۔ تائی جان اور دادی جان کے پاس ہی بیٹھی تھی۔ تائی جان نے اسے اچھے سے سمجھا دیا تھا کہ اسے کیا بولنا ہے، اور وہ سمجھ گئی تھی۔ اسی لیے جب نکاح خواہ نے آ کر اس سے پوچھا تو اس نے اپنی رضامندی دے دی، مگر جہانگیر کا نام سن کر اس کی آنکھوں کے سامنے وہی منظر لہرا گیا جب جہانگیر نے اسے غصے سے گھورا تھا۔ ان دونوں کا نکاح ہو گیا اور جہانگیر کچھ نہ کر سکا۔ بس وہ اتنا کر سکتا تھا کہ وہ یہاں سے دور جا سکتا تھا۔ اس نے باہر کی یونیورسٹی میں مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے اپلائی کر رکھا تھا۔ وہاں سے مثبت جواب آ گیا اور اگلے ہفتے جہانگیر کو یہاں سے چلے جانا تھا۔ وہ اپنے جانے کی تیاریوں میں مصروف ہو گیا۔ اس کے یہاں سے جانے میں بس ایک دن رہ گیا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آیا تو اس نے لاؤنج میں وردہ کو بیٹھے ہوئے پایا۔ جانے کیوں وہ وردہ سے چڑھنے لگا تھا۔ وہ اونچی اونچی آواز میں ٹی وی پر کارٹون دیکھ رہی تھی۔ جہانگیر کے اندر غصہ بھرا ہوا تھا کیونکہ اس کی بات نہیں مانی گئی تھی۔ اسے یہ غصہ کہیں تو اتارنا ہی تھا۔ یہ کیا تم نے پورے گھر میں شور مچا رکھا ہے؟ تم سے ٹی وی کی آواز ہلکی نہیں کی جاتی؟ جہانگیر نے اونچی آواز میں وردہ سے کہا۔ وردہ جہانگیر کی سخت آواز سن کر ڈر کے مارے اپنی جگہ پر کھڑی ہوئی تھی۔ پل بھر میں ہی اس کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے۔ بند کرو یہ ٹی وی، کیا بچوں کی طرح ہر وقت کارٹون دیکھتی رہتی ہو؟ جہانگیر نے قریب آتے ہوئے اس کے ہاتھ سے ریموٹ چھینا اور خود ٹی وی بند کر دیا، اور پھر جہانگیر نے وردہ کا بازو سختی سے دبوچا۔ تمہیں بہت شوق تھا یہ نکاح کرنے کا، دادی جان کو منع کیوں نہیں کیا؟ کیوں اس نکاح کے لیے راضی ہو گئی؟ جہانگیر نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے ایک ایک لفظ چبا کر کہا۔ وہ یہ بھول گیا تھا کہ وہ ایک بچی سے مخاطب ہے جو اس وقت نکاح کے معنی تک نہیں جانتی۔ میں کبھی بھی اس نکاح کو قبول نہیں کروں گا۔ کل میں ہمیشہ کے لیے یہاں سے جا رہا ہوں اور کبھی لوٹ کر واپس نہیں آؤں گا۔ کرتی رہنا ساری زندگی میرا انتظار۔ جہانگیر نے ایک جھٹکے سے اس کا بازو چھوڑا۔ دادی جان تمہیں زبردستی میرے سر پر لاد رہی ہیں۔ اگر تمہارے ماں باپ مر گئے ہیں تو اس میں میرا کیا قصور؟ میری کیوں بلی چڑھائی جا رہی ہے؟ جہانگیر کے منہ میں جو آ رہا تھا وہ بغیر سوچے سمجھے کہہ رہا تھا۔ وہ یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ اس کے لفظوں کے چابک کو کس طرح سے وردہ کے دل پر وار کر رہے ہیں۔ دادی جان کو اگر اپنا بوجھ کم کرنا اتنا ہی جلدی تھا تو وہ کسی ملازم سے تمہارا نکاح کروا دیتی۔ پتہ نہیں تمہیں کیوں میرے سر پر سوار کر دیا ہے۔ جہانگیر کی زبان زہر اگل رہی تھی۔ وردہ صوفے پر گر سی گئی۔ وہ اب بھی حیرانی سے پھٹی پھٹی نظروں سے جہانگیر کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے پہلی بار جہانگیر کا یہ روپ دیکھا تھا۔ اس وقت تو اسے جہانگیر کی باتوں کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا تھا، مگر اس کا ایک ایک لفظ اس کے ذہن پر نقش ہو گیا۔ وہ چاہ کر بھی سالوں تک خود کو جہانگیر کی باتوں کے سحر سے آزاد نہیں کروا سکی۔ اس کے لیے سب کچھ ختم ہو گیا تھا، مگر وہ ابھی بھی چپ تھی۔ اس کے صبر کا باندھ نہیں ٹوٹا تھا۔ وہ وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ جانے کب تک روتی رہی۔ وردہ نے اس دن یہ طے کر لیا تھا کہ آج کے بعد وہ کبھی جہانگیر کے سامنے نہیں جائے گی اور نہ ہی اس سے کوئی بات کرے گی۔ جہانگیر دوسرے ملک چلا گیا، مگر اپنا خوف وردہ کے دل میں بٹھا گیا تھا۔ اس نے ایسا جان بوجھ کر نہیں کیا تھا۔ وہ جھنجھلایا ہوا تھا۔ وہ یہ فیصلہ قبول نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ 24 سال کا پڑھا لکھا لڑکا تھا۔ وہ وردہ کے خلاف نہیں تھا، بلکہ ایک 12 سالہ بچی سے
نکاح کرنے کے خلاف تھا۔ وردہ اور جہانگیر کے نکاح کے بعد دادی کی طبیعت خراب رہنے لگی۔ بیٹے کا غم دل سے لگ گیا تھا، وہ انہیں اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ اور پھر ایک دن اچانک ہی وہ بھی خالق حقیقی سے جا ملی۔ اس بار بھی وردہ پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ وہ اس بار بھی نہیں روئی تھی، اسے جتنا غم ملتا وہ اتنا ہی خاموش ہو جاتی، نہ چیختی چلاتی اور نہ ہی بین کرتی، بس ٹکر ٹکر اپنے ہونے والے نقصان کو دیکھتی رہتی۔ دادی جان اس دنیا سے جا چکی تھی اور وردہ تنہا رہ گئی تھی۔ صفیہ بیگم اور عالم صاحب اس کا خیال رکھنے کی کوشش کرتے، مگر وہ اپنے خول میں بند ہو چکی تھی۔ جہانگیر بھی جا چکا تھا، مگر وردہ اس کی طرف سے اپنا دل خالی خالی محسوس کرتی تھی۔ جہانگیر کو دوسرے ملک گئے 6 سال کا عرصہ ہو گیا تھا۔ اس کی پڑھائی مکمل ہو چکی تھی اور وہ اب وہاں پر جاب کر رہا تھا۔ صفیہ بیگم اور عالم صاحب اسے روز واپس آنے پر زور دیتے، مگر جانے کیوں وہ واپس نہیں آنا چاہتا تھا، وہ ہر بار ٹال جایا کرتا تھا۔ وردہ بہت اچھے سے جانتی تھی کہ جہانگیر اس کی وجہ سے واپس نہیں آ رہا، کیونکہ جاتے ہوئے وہ اسے یہ سب کہہ کر گیا تھا کہ وہ کبھی بھی لوٹ کر واپس نہیں آئے گا۔ وردہ جب بھی اپنی تائی امی کی آنکھوں میں آنسو دیکھتی تو وہ اس کا ذمہ دار خود کو سمجھتی تھی۔ وردہ کو وقت کے ساتھ ساتھ نکاح کا مطلب بخوبی سمجھ آ گیا تھا۔ اتنی دوریوں کے باوجود بھی اس کا جہانگیر سے کس قدر مضبوط رشتہ تھا، وہ حیران رہ جاتی تھی۔ جہانگیر روز ہی فون کر کے اپنے ماں باپ سے بات کرتا تھا۔ صفیہ بیگم کی زبان پر بس ایک ہی بات ہوتی تھی کہ اب وہ واپس آ جائے۔ اس روز شاید صفیہ بیگم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا۔ وہ جہانگیر سے بات کرتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ عالم صاحب ان کے برابر میں ہی بیٹھے انہیں حوصلہ دینے کی کوشش کر رہے تھے، مگر وہ ماں تھی، اپنا دکھ کیسے بیان کر سکتی تھی؟ اپنے اکلوتے بیٹے کو دیکھے ہوئے انہیں 6 سال کا عرصہ گزر گیا تھا۔ آخرکار جہانگیر بھی اپنی ماں کے رونے پر پگھل گیا اور اس نے واپس آنے کی حامی بھر لی۔ جہانگیر، تم سچ کہہ رہے ہو کہ تم واپس آؤ گے نا؟ صفیہ بیگم نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے جہانگیر سے بے قراری سے سوال کیا۔ کھانا لگاتے ہوئے وردہ کے ہاتھ چند لمحوں کے لیے تھم سے گئے تھے۔ خوف کے مارے اس کا دل زور سے دھڑکا تھا، مگر خود کو سنبھالتے ہوئے وہ سب سے انجان بنی کھانا لگاتی رہی۔ صفیہ بیگم نے جہانگیر سے بات کر کے فون رکھ دیا، مگر آج ان کے چہرے پر ایک الگ ہی خوشی تھی۔ جہانگیر نے کہا تھا کہ وہ اگلے ہفتے آ رہا ہے۔ یہ 1 ہفتہ گزارنا صفیہ بیگم کو بہت دشوار محسوس ہو رہا تھا۔ کھانا کھاتے ہوئے وردہ بالکل خاموش تھی۔ وہ جانتی تھی کہ جہانگیر یہاں آ کر سب سے پہلے اس سے اپنا رشتہ ختم کرے گا۔ 1 ہفتہ بھی پلک جھپکتے گزر گیا۔ جیسے جیسے جہانگیر کے واپس آنے کے دن قریب آ رہے تھے، وردہ کی بے چینی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ جہانگیر کا سامنا کرنے کے خوف ہی اس کا دل بند ہونے لگتا۔ جس روز جہانگیر نے واپس آنا تھا، اس روز صفیہ بیگم صبح سے ہی ملازموں کے ساتھ باورچی خانے میں مصروف تھی۔ وہ جہانگیر کے لیے طرح طرح کے پکوان تیار کر رہی تھی۔ 6 سال کا بہت لمبا عرصہ تھا جو انہوں نے اپنے بیٹے کے بغیر گزار دیا تھا۔ وردہ خاموشی سے یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ جہانگیر رات 10 بجے کی فلائٹ سے واپس آ رہا تھا۔ وردہ نے سکون کا سانس لیا کہ اسے جہانگیر کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ وہ 8 بجے ہی کھانا کھا کر اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ وہ اپنے کمرے میں آ تو گئی تھی، مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے رات کے 11 بج گئے تھے۔ لاؤنج سے شور کی آوازیں آ رہی تھیں، یقیناً جہانگیر واپس آ گیا تھا۔ وردہ گھبراہٹ کے مارے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ 6 سال میں جہانگیر کے خوف نے اس کے دل میں اپنے پنجے گاڑ لیے تھے۔ وردہ لائٹ بند کر کے سونے لیٹ گئی۔ باہر سے آوازیں اب بھی آ رہی تھیں۔ اس نے تنگ آ کر اپنے کانوں پر تکیہ رکھ لیا۔ کافی دیر تک وہ جاگتی رہی، پھر جانے کب اس پر نیند مہربان ہوئی اسے پتہ ہی نہ چل سکا۔
جہانگیر کا خوف کہیں بہت پیچھے رہ گیا تھا اور وہ پرسکون ہو کر سو گئی تھی۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو صبح کے 6 بج رہے تھے۔ وہ کسل مندی سے اپنی جگہ پر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس کا سر بھاری ہو رہا تھا۔ وہ کالج جانے کے لیے تیار ہونے لگی۔ اس کا انٹر مکمل ہو گیا تھا اور اب اس نے گریجویشن میں داخلہ لیا تھا۔ وہ یونی جانے لگی تھی اور ڈرائیور اسے یونیورسٹی چھوڑنے جاتا تھا اور لینے بھی وہی آتا تھا۔ اکثر عالم صاحب بھی وردہ کو یونیورسٹی چھوڑنے چلے جایا کرتے۔ وردہ یونیورسٹی جانے کے لیے تیار ہونے لگی۔ اس نے سفید اور گلابی رنگ کے امتزاج کا سوٹ نکالا، شارٹ شرٹ اور اس کے ساتھ ٹراؤزر تھا۔ وہ تیار ہو چکی تھی اور اب آئینے کے سامنے کھڑی اپنے گیلے بالوں کو سکھا رہی تھی۔ بال تقریباً سوکھ چکے تھے، بس ہلکی ہلکی نمی تھی۔ وردہ اپنے نم بالوں کو کمر پر پھیلا کر چھوڑ کر گلے میں دوپٹہ ڈال کر باہر آ گئی۔ اس کا خیال تھا کہ جہانگیر ابھی نہیں اٹھا ہوگا، اسی لیے وہ بے فکری سے اپنے کمرے سے باہر آئی اور سیدھا ڈائننگ ٹیبل کی طرف آئی تھی۔ صفیہ بیگم اور عالم صاحب بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے۔ وردہ ان دونوں کو سلام کرتے ہوئے ایک کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ اس نے ابھی نظر اٹھا کر سامنے کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ وردہ نے اپنے سامنے رکھی پلیٹ میں سے ایک آملیٹ نکال کر اپنی پلیٹ میں ڈالا اور کانٹے سے توڑ کر منہ میں ڈالنے ہی لگی تھی۔ دوسری جانب جہانگیر عالم ساکت سا بیٹھا اپنے سامنے موجود اس حسن کی ملکہ کو دیکھ رہا تھا جو اس کی موجودگی سے بالکل انجان ناشتہ کرنے میں مصروف تھی۔ جہانگیر جب یہاں سے گیا تھا اس وقت وہ بچی تھی، مگر آج وہ ایک دوشیزہ کا روپ دھارے اس کے سامنے موجود تھی۔ جہانگیر اندازہ نہیں کر سکا کہ اس کے کپڑوں کا رنگ زیادہ گلابی تھا یا اس کے چہرے کا رنگ۔ وہ بال جو کبھی محض کندھوں تک آتے تھے اب کمر کے خم کو چھو رہے تھے۔ جہانگیر کا بے اختیار ہی جی چاہا کہ وہ ان بالوں کی نرماہٹ کو چھو کر محسوس کر سکے، مگر فی الحال یہ ممکن نہیں تھا۔ اس کی سماعتوں سے جہانگیر کی آواز ٹکرائی تھی، وردہ تم رات کو میرا انتظار کیے بنا ہی سو گئی؟ جہانگیر نے وردہ کے چہرے کو اپنی نظروں کے حصار میں لیتے ہوئے کہا تھا۔ وردہ کا آتا سانس رک گیا، منہ میں نوالا لے جاتا اس کا ہاتھ ساکت ہو گیا۔ اس نے ایک جھٹکے سے نظریں اٹھا کر سامنے دیکھا تھا۔ جہانگیر عالم اس کے سامنے بیٹھا تھا اور اپنے سینے پر ہاتھ باندھے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی پلیٹ ویسے ہی رکھی تھی، اس کا مطلب تھا کہ اس نے ابھی تک ناشتہ شروع نہیں کیا تھا۔ ان 6 سالوں میں وہ کتنا بدل گیا تھا، وردہ تو اسے پہچان ہی نہیں سکی تھی۔ وہ اس کی آواز سے اسے پہچانی تھی۔ وہ جب یہاں سے گیا تھا تو اس کی کلین شیو تھی، مگر اب اس کے چہرے پر گھنی داڑھی موجود تھی جو اسے مزید دلکش بنا رہی تھی اور اس کی مردانہ وجاہت میں اضافہ کر رہی تھی۔ گھنی مونچھوں تلے اس کے انابی لب مسکراہٹ میں ڈھلے تھے۔ وردہ کے چہرے کا رنگ سفید ہوا، اس کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ وہ بس سانس روکے اپنے سامنے بیٹھے جہانگیر عالم کو دیکھ رہی تھی۔ جہانگیر بھی وردہ کو دیکھ کر حیران تھا۔ وہ تو آج تک یہی سمجھ رہا تھا کہ وردہ ویسی ہی ہوگی، مگر وہ تو بہت بڑی ہو گئی تھی۔ جہانگیر تو اسے دیکھ کر چند لمحوں کے لیے حیران ہی رہ گیا۔ میں رات کو سو گئی تھی، وردہ نے اگلے ہی پل خود کو سنبھالتے ہوئے جہانگیر کو جواب دیا، مگر اس کا لہجہ اس قدر روکھا تھا کہ جہانگیر چپ سا ہو گیا۔ وردہ چپ چاپ سر جھکائے ناشتہ کرنے لگی۔ اس نے بمشکل ہی 2-4 لقمے زہر مار کیے تھے۔ اس سے زیادہ اس کی حلق سے نہیں اتر رہا تھا، کیونکہ جہانگیر کی نگاہیں ایک پل کے لیے بھی اس کے چہرے سے نہیں ہٹی تھیں۔ وردہ یونیورسٹی جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ جہانگیر کی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ وہ بہت ممکن کوشش کرتی کہ اس کا سامنا جہانگیر سے نہ ہو۔ جہانگیر کے الفاظ اس کی روح میں پیوست ہو گئے تھے اور وہ جانتی تھی کہ یہ رشتہ جہانگیر پر زبردستی مسلط کیا گیا ہے۔ وہ آج نہیں تو کل لازمی اس رشتے کو ختم کر دے گا، اس لیے وہ کسی بھی خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہتی تھی۔ جہانگیر کی ساری باتیں اس کے کانوں میں گونجنے لگی تھیں۔ یونیورسٹی سے آ کر وہ اپنے کمرے میں بند ہو جاتی، یہاں تک کہ رات کے کھانے کے لیے بھی اپنے کمرے سے باہر نہیں آتی تھی۔
अपना खाना वो अपने कमरे में ही मंगवा लिया करती। कोई और होता तो आलम साहब सफिया बेगम से जरूर सवाल करते, मगर वो जानते थे कि वर्दा जहांगीर के सामने आने से हिचकिचा रही है, इसलिए वो लोग उस पर जोर नहीं दे रहे थे, क्योंकि सफिया बेगम उन दोनों के दरमियान छाई सर्द महरी से अच्छी तरह से वाकिफ थी। उनके दिल से ख्वाहिश थी कि वर्दा ही उनकी जहांगीर की जिंदगी में आए, मगर इस मोड़ पर आकर वो उन दोनों के साथ कोई जबरदस्ती नहीं करना चाहती थी। वो समझ गई थी कि शादी एक बहुत नाजुक बंधन है, ये जबरदस्ती की बुनियाद पर कायम नहीं रखा जा सकता। उसी निकाह की वजह से उनका बेटा 6 साल तक उनसे दूर रहा था, इसीलिए उन्होंने इस बात का फैसला जहांगीर और वर्दा पर ही छोड़ दिया। दूसरी जानिब वर्दा के जहन में हर वक्त जहांगीर की बातें गूंजती रहती। वो चाह कर भी खुद को उस अजियत से नहीं निकाल पा रही थी। वर्दा अपने कमरे की खिड़की में खड़ी थी। शाम से ही मौसम खुशगवार हो रहा था, हवा भी चल रही थी। वर्दा खिड़की में खड़ी थी और उसकी नजरें लॉन में थी। इसी असना में बूंदाबांदी शुरू हो गई। बारिश हमेशा से ही वर्दा की कमजोरी रही थी। इस वक्त भी रात के 11 बज रहे थे। सब लोग अपने अपने कमरों में आराम कर रहे थे। वर्दा का दिल बारिश में जाने को मचलने लगा। देखते ही देखते बारिश तेज होने लगी। वर्दा फौरन ही अपने पाँव में स्लीपर पहनती हुई कमरे से बाहर चली गई। उसे यकीन था कि इस वक्त तक सब सो चुके होंगे, इसीलिए वो बेफिक्री से बाहर लॉन में चली आई। बारिश मजीद जोर पकड़ चुकी थी। बारिश हमेशा से ही वर्दा की कमजोरी रही थी। वो बारिश को देखकर खुद पर काबू नहीं रख पाती थी। वो बारिश में दोनों हाथ फैलाए गोल गोल घूम रही थी। इतने दिनों बाद वो अपने कमरे से बाहर निकली थी, वरना जहांगीर की वजह से यूनिवर्सिटी से आने के बाद वो अपने कमरे में ही बंद हो जाती थी। वो इस वक्त ये बिल्कुल नहीं जानती थी कि जहांगीर आलम अपने कमरे की खिड़की में खड़ा सीने पर हाथ बांधे फुर्सत से उसे ही देख रहा है। जहांगीर की नजरें वर्दा के कमसिन वजूद पर थीं। जहांगीर ने कभी नहीं सोचा था कि वर्दा इस कदर हसीन रूप में उसके सामने आएगी। जब तक उसने वर्दा को नहीं देखा था, उसका इरादा यही था कि वो वापस जाकर ये रिश्ता खत्म कर देगा। मगर उस रोज जब उसने पहली बार नाश्ते की टेबल पर वर्दा को देखा, तो जाने कितनी ही देर वो टिकटिकी बांधे उसे देखता रहा। वर्दा के वजूद पर भी नजरें हटाना उसके लिए मुश्किल हो गया था। वो अपना दिल वर्दा के सामने हारता हुआ महसूस कर रहा था। इतने सालों की जिद और आना चंद लम्हों में ही खत्म हो गई। जहांगीर खुद भी अपने दिल की हालत समझ नहीं सका, मगर जब उसे यह समझ आया तो उसने ये जाना कि वो वर्दा से मोहब्बत करने लगा है। जहांगीर के लिए ये इकरार करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि 6 सालों तक अपनी इसी जिद की वजह से उसने घर का रुख नहीं किया था। वर्दा ने सर उठाकर आसमान की तरफ देखा। वो बारिश के कतरों को अपने चेहरे पर गिरता महसूस करना चाहती थी। उसने सर उठाया तो उसकी नजरें सीधी जहांगीर आलम के कमरे की जानिब उठी, जहां जहांगीर आलम खड़ा फुर्सत से उसे देख रहा था। जहांगीर को देखकर वर्दा की रूह फना होने लगी। वो समझ गया था कि वर्दा ने उसे देख लिया है। वो फौरन ही अपने कमरे से निकला और लॉन की जानिब बढ़ गया। वर्दा उसी लम्हे तेजी से अपने कमरे में जाने लगी, मगर जब तक जहांगीर आलम बाहर लॉन में पहुंच गया था। जहांगीर लॉन की सीढ़ियों पर वर्दा के सामने खड़ा था। एक पल के लिए दोनों की नजरें चार हुईं। वर्दा उसके बराबर में से निकलकर अंदर की जानिब बढ़ने लगी, मगर अगले ही लम्हे जहांगीर ने उसे बाजू से पकड़कर अपनी जानिब खींचा। वर्दा इस अचानक उफ्ताद के लिए तैयार नहीं थी। वो बेइख्तियार जहांगीर के सीने से टकराई थी। क्यों मुझसे दूर भाग रही हो? जहांगीर ने वर्दा को अपने करीब करते गंभीर लहजे में पूछा था। बारिश जहांगीर को भी भिगो चुकी थी। वो दोनों खुले आसमान तले खड़े थे और बारिश में भीग रहे थे। वर्दा की आंखों में खौफ वाज़ेह देखा जा सकता था। वर्दा ने जहांगीर की मजबूत गिरफ्त से खुद को छुड़वाने की कोशिश की थी, मगर उसकी गिरफ्त मजीद मजबूत हो गई। छोड़े मुझे,
یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ وردہ نے خود کو چھڑانے کی ناکام سی کوشش کی۔ پہلے میرے سوال کا جواب دو، جہانگیر نے اس کے چہرے پر نظریں جمائے کہا، جس کے چہرے پر بارش کے قطرے شبنم کی بوندوں کی مانند پھسل رہے تھے۔ آپ خود جانتے ہیں کہ میں آپ سے کیوں دور بھاگ رہی ہوں۔ میں آپ کو دیکھنا بھی نہیں چاہتی۔ اتنے سالوں تک آپ کے لفظوں نے مجھے ہر لمحہ مارا ہے۔ آپ نے ہی مجھ سے کہا تھا کہ میں زبردستی آپ کے سر پر مسلط کر دی گئی ہوں، تو آپ اب کیوں مجھ سے یہ سوال کر رہے ہیں؟ آپ کو مجھ سے یہ سوال کرنے کا کوئی حق نہیں۔ آج وردہ کا صبر جواب دے گیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل کر اس کے گالوں پر بہنے لگے۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ بارش کی وجہ سے جہانگیر اس کے آنکھوں کے آنسو نہیں دیکھ سکے گا، مگر اس کا درد اور اس کے آنسو جہانگیر کی نظروں سے چھپے نہیں رہ سکے۔ جہانگیر کے دل میں ٹیس سے اٹھی تھی۔ وہ لڑکی اتنے سالوں تک اس کے لفظوں کا بوجھ اپنے دل پر لیے پھرتی رہی۔ وردہ، وہ سب اس وقت میں نے غصے میں کہا تھا، میری بات کا ہرگز بھی یہ مطلب نہیں تھا۔ جہانگیر نے اسے مزید قریب کرتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں کہا، آپ میری وجہ سے یہاں سے گئے تھے، میری وجہ سے ہی لوٹ کر نہیں آ رہے تھے، میری وجہ سے ہی تائی امی آپ کے انتظار میں روتی رہتی تھیں۔ یہ سب میری وجہ سے ہوا۔ آپ نے ٹھیک کہا تھا، دادی جان میرا نکاح کسی ملازم سے کروا دیتی، یہی بہتر رہتا۔ آج میرے دل پر اتنا بوجھ تو نہ ہوتا۔ وردہ ہچکیوں سے رونے لگی تھی۔ جہانگیر کے ماتھے کی رگیں ابھری۔ وہ اب کیسے وردہ کے ساتھ کسی اور کا نام برداشت کر سکتا تھا؟ وردہ، میں اپنی غلطی پر تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ میں تم سے نکاح کرنے کے خلاف نہیں تھا، ایک 12 سالہ بچی سے نکاح کرنے کے خلاف تھا۔ جہانگیر نے اس کے چہرے پر آئی بالوں کی لٹوں کو نرمی سے پیچھے کرتے ہوئے کہا، مجھے اب آپ کی کوئی بات نہیں سننی۔ آپ کی وجہ سے میں 6 سال اسی گلٹ میں رہی کہ میں غلط ہوں، اور اب آپ آ کر کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں۔ وردہ نے جہانگیر کی گرفت سے ایک جھٹکے سے خود کو چھڑایا۔ آپ یہ رشتہ ختم کر دیں تو ہم دونوں کے لیے بہتر ہوگا، وردہ نے جہانگیر کی جانب دیکھتے ہوئے کہا اور تیزی سے وہاں سے نکل گئی۔ جہانگیر ضبط سے مٹھیاں بھینچ کر رہ گیا تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ اب آپ لوگ وردہ کی رخصتی کر دیں، ویسے بھی ہمارے نکاح کو بہت وقت ہو گیا ہے۔ اگلے دن ہی جہانگیر عالم صاحب اور صفیہ بیگم کے سامنے کھڑا تھا۔ دونوں نے حیرانی سے جہانگیر کو دیکھا۔ وہ دونوں تو یہی سمجھ رہے تھے کہ جہانگیر کبھی بھی وردہ سے شادی کے لیے راضی نہیں ہوگا، مگر یہاں تو معاملہ ہی الٹ تھا۔ وہ اپنے منہ سے رخصتی کا کہہ رہا تھا۔ جہانگیر کا یہ فیصلہ سن کر عالم صاحب اور صفیہ بیگم بہت خوش ہوئے۔ وہ تو پہلے دن سے چاہتی تھیں، مگر سب جہانگیر خود اپنے منہ سے کہہ چکا تھا۔ وردہ کو جب پتا چلا تو اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ سمجھ نہ سکی کہ وہ جہانگیر کا کون سے روپ پر یقین کرے، جہانگیر کا یہ روپ سچا تھا یا وہ روپ۔ مگر وردہ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اپنے تایا اور تائی کے سامنے جا کر انکار کر سکے۔ ویسے بھی وہ جانتی تھی کہ اس کے انکار کو کوئی اہمیت نہیں دے گا۔ یہ رشتہ دادی جان طے کر کے گئی تھی۔ گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں، مگر وردہ اب بھی جہانگیر کی نظروں سے بچنے کی کوشش کرتی اور اس کے سامنے آنے سے گریز کرتی۔ جہانگیر سب کچھ دیکھ اور سمجھ رہا تھا، مگر فی الحال چپ تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وردہ اس سے ناراض ہے اور وہ اس کی ساری ناراضگی دور کرنے کا ارادہ بھی رکھتا تھا۔ وردہ سرخ رنگ کے جوڑے میں دلہن بنی جہانگیر کے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی اور اپنی آنے والی زندگی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اس کے دل میں اب بھی جہانگیر کے لیے بہت سی بدگمانیاں تھیں۔ وردہ سوچوں میں گم تھی۔ جب جہانگیر کمرے میں آیا، وردہ کا دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ کہاں وہ اس کے سامنے آنے سے گریز کرتی تھی اور اب اسی کے کمرے میں بیٹھی تھی۔ جہانگیر نے مسکرا کر دلہن بنی اس نازک سی لڑکی کو دیکھا جس کے چہرے پر اب بھی ناراضی رقم تھی۔ جہانگیر نے اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔
वर्दा का हाथ कपकपा रहा था। वर्दा, क्या तुम मुझे माफ नहीं कर सकती? जहांगीर ने भारी होते लहजे में वर्दा से पूछा। उसने एक झटके से सर उठाकर जहांगीर की तरफ देखा। मैं उस वक्त इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं था और अब तुम्हें हरगिज खोना नहीं चाहता। मुझे माफ कर दो। मैं तुम्हारे साथ एक मुकम्मल और खूबसूरत जिंदगी जीना चाहता हूँ। जहांगीर ने उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरते हुए कहा तो एक बार फिर से वर्दा की आंखें नम हो गईं। कैसे माफ कर दूं आपके वो सारे अल्फाज आज भी मेरी रूह में पेवस्त हैं। मैं जाने कितनी ही रातें सो नहीं सकी थी। मेरे मामा बाबा मेरे पास नहीं थे। दादी मुझे छोड़कर चली गई थी। मैं बिल्कुल अकेली रह गई थी। क्या आपको एक भी बार मुझ पर तरस नहीं आया था? वर्दा ने रोंदे हुए लहजे में पूछा। मैं गया वक्त वापस नहीं ला सकता, मगर मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ अब कभी भी मेरी वजह से तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं आएंगे। ये कहते हुए जहांगीर ने उसके गिर्द अपने बाजू फैलाए और वर्दा उसके सीने से सर टिकाए रोने लगी थी। वो शायद उसे माफ कर चुकी थी,